अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीज़ादा। मैं कोई 48 घंटे के बाद इस यूट्यूब चैनल पे लौट रहा हूँ और उसकी एक से ज़्यादा वजह थी, मसरूफ़ भी था बहुत मैं। लेकिन उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये थी कि मैं देखना चाह रहा था, समझना चाह रहा था, असेस करना चाह रहा था कि इस वक्त पाकिस्तानी पॉलिटिक्स जो है वो किस मुकाम पे खड़ी है और इसमें किस करवट की ऊँट जो है इसे बिठाने की कोशिश की जा रही है। अगर इस वक्त आप देखें, जो इस वक्त की पाकिस्तानी पॉलिटिक्स है, हुक्मरान जमातों की, पीडीएम की जमातों की, ख़ास करके पीएमएलएन की, पीपल्स पार्टी की, मौलाना फजल रहमान की, तो उसके 4 एस्पेक्ट आपके सामने हैं। पॉलिटिक्स ऑफ फ्लड, पॉलिटिक्स ऑफ डीपोलिटिसाइजेशन, पॉलिटिक्स ऑफ इमरान खान डिसक्वालिफिकेशन एंड मीडिया कंट्रोल। ये 4 पहलू हैं जिसमें मैं थोड़ा सा इसका जिक्र करता चला जाऊँ। पॉलिटिक्स ऑफ फ्लड ये है कि गुज़िश्ता 5-6 दिनों से पीडीएम की जमातों के तमाम लीडरों ने ये कहना शुरू कर दिया है इखलाकी तौर पर कि मीडिया को, अपोजिशन को, तहरीक इंसाफ को, इमरान खान को, हम सब को सिर्फ़ और सिर्फ इस मौके पे फ्लड की जो तबाहकारी है, जो सैलाब की तबाहकारी पूरे पाकिस्तान में, इसके ऊपर फोकस करना चाहिए। इखलाकी तौर पे, मजहबी तौर पर ये बात रवा नहीं है, इंसानी तौर पर ये बात मुनासिब नहीं है कि किसी भी और चीज़ के ऊपर जो है इस स्टेज पे फोकस किया जाए। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग स्ट्रेटजी है, चूँकि इसको इखलाकियात की मार दी जा रही है, इसको इंसानियत की मार दी जा रही है, इस पे बात करनी बड़ी मुश्किल है, इसका एनालिसिस करना, इसको डेसिफर करना, इसको एनालाइज करना जो है वो भी मुश्किल कर दिया गया है। हकीकत ये है कि सैलाब की जो तबाहकारी है वो जुलाई के यानी 7वें महीने से आहिस्ता आहिस्ता बहुत तेज़ी से बढ़ रही है। उसकी वार्निंग्स पहले से आ रही थी, पाकिस्तान के अखबारात में रिपोर्ट हो रही थी, मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा था, लेकिन हुकूमत ने उसको कोई बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं दी। इसमें कोई शक नहीं है कि इस वक्त जो सैलाब साउथ पंजाब में है, सिंध को हिट कर रहा है, तबाहकारी है, खैबर पख्तूनख्वा के बाज़ हिस्सों में है, बलूचिस्तान के बहुत बड़े हिस्सों में जिस किस्म की तबाही मच रही है, 1000 से ज़्यादा अमवात अंदाज़न हो चुकी हैं, बहुत हज़ारों मवेशी जो हैं इसमें बह चुके हैं, बहुत ज़्यादा कच्चे का आबाद है, जो कच्चे का जो आबादी है और जो मकानात बने हुए थे लोगों के, जो बिल्डिंग्स बनी हुई थी, जो उनका रहने की जगह थी, वो बह गई हैं मुकम्मल तौर पे। साउथ पंजाब के अंदर, सिंध के अंदर, बलूचिस्तान में बहुत तबाही, इसमें कोई शक नहीं। और ये कि ये सैलाब जो 2010 का बहुत बड़ा सैलाब आया था पाकिस्तान में, जिसको फ्लड ऑफ 2010 कहते हैं, उससे ज़्यादा बड़ा फ्लड है, इससे कोई इनकार नहीं। लेकिन इसके बावजूद इसमें जो एक इस वक्त हम इसके ऊपर जो फोकस देख रहे हैं, जिसमें मीडिया टेलीविज़न चैनल्स को और तमाम लोगों को ये बावर करवाया जा रहा है, मीडिया चैनल्स को ये इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं बिहाइंड द सीन्स कि सारा फोकस फ्लड में रखें, इसमें एक ख़ास किस्म की पॉलिटिक्स है जिसका मकसद ये है कि जो अपोजिशन की जमातें अपना जो पॉलिटिक्स कर रही थी, क्योंकि दूसरे एंड पे जो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान है, उन पर कोई अंदाज़न 14 या 15 केसेस जो हैं इस वक्त चल रहे हैं। वहाँ स्ट्रेटजी ये है कि इंतज़ामी तौर पर उनको खड़ा रखा जाए, उनका तमाम तर वक्त जो है वो अदालतों में गुजरे, अपने वकला के साथ गुजरे, लीगल स्ट्रैटेजी में गुजरे। आप देख रहे हैं कि 26 मई को 10 केसेस उनके खिलाफ वायलेंस के और स्टेट प्रॉपर्टी को, इमलाक को डैमेज करने के बनाए गए। फिर अभी आपने देखा हाल ही में पिछले हफ्ते उनके खिलाफ दहशतगर्दी के हवाले से एक मुकदमा बनाया गया, जिसके बाद बदकिस्मती से पीडीएम की जमातों की बदकिस्मती से कि दुनिया भर के ज़राए अबलाग में, को 100 के करीब दुनिया भर के जो अखबारात हैं, टेलीविज़न चैनल्स हैं, व्लॉगर्स हैं, कमेंटेटर्स हैं, कॉलमनिस्ट हैं, उन्होंने इस इशू को उठा लिया कि ये क्या मामला है कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जो है उसके ऊपर एक ऐसी उसको चार्ज कर दिया गया दहशतगर्द की हैसियत से। और ज़ाहिर है कोई इमरान खान को दहशतगर्द की हैसियत से देखता नहीं है, और तरह तरह से उनको मगरबी मीडिया देखता है कि शायद बेवकूफ़ हैं, अक्लमंद नहीं हैं, एंटी वेस्ट हैं, इस्लामिस्ट हैं, बहुत कुछ हो सकता है, लेकिन दहशतगर्द उनको कोई नहीं समझता। तो जब दहशतगर्द, तो साथ ही ये भी चीज़ रिपोर्ट हुई कि इसमें सज़ाए मौत भी होती है पाकिस्तान में दहशतगर्दी की शिकों में जो उन पर लगाई गई हैं, सेक्शन 7 ऑफ द एंटी टेरर एक्ट। तो एक खप पड़ गई, और वो खप के बाद जो हुक्मरान जमातें हैं उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया है कि इससे ये साबित हो गया है कि इमरान खान एक यहूदी, सहूनी, अमरीकी और मगरब की साजिश है। हम तो पहले ही कहते थे, जैसे मौलाना फजल रहमान जो हैं उस तरफ इशारा कर रहे हैं, और फिर मौलाना फजल रहमान ने कुछ और शोशे भी जो है उस हवाले से छोड़ दिए। लेकिन बेसिक स्ट्रेटजी ये है कि इमरान खान को इतना ज़िज कर दिया जाए, इतना फंसा दिया जाए कि उनका सारा वक्त जो है सेशन कोर्ट्स के अंदर, हाई कोर्ट्स में गुजर जाए, जहाँ से वो अपनी ज़मानतें लें
और आपने देखा कि हर 10 दिन के बाद इमरान खान को मुख्तलिफ केसेस में ज़मानत करनी पड़ती है। तो 10 केसेस वो हैं जो 26 मई 2022 को बने थे। अब एक दहशतगर्दी का मुकदमा है, एक कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का केस है जहाँ 31 अगस्त को उनको बुलाया गया इन पर्सन। उसके अलावा उनके खिलाफ तोशा खाने का केस चल रहा है FIA का, उनके खिलाफ फॉरेन फंडिंग का भी एक केस जो है वो चल रहा है। तो स्ट्रैटेजी ये है, हिकमत अमली ये है PDM की जमातों की और उनसे रिलेटेड जो सारे पॉलिटिकल या नॉन पॉलिटिकल इंटरेस्ट हैं कि किसी न किसी जगह इमरान खान डिसक्वालीफाई हो जाएं, फंस जाएं, ताकि 25 सितंबर की जो 9 हलकों पे खुद ही PDM ने डिसाइड किया था कि बाय इलेक्शन करवाएंगे, और वहाँ लेने के देने इसलिए पड़ गए हैं कि इमरान खान ने क्वाइट अनएक्सपेक्टेडली ये कह दिया कि मैं 9 के 9 हलकों में मैं खुद ही जाके इलेक्शन लड़ूंगा, और उन्होंने उन 9 हलकों में अपने कागजात नामजदगी जो हैं वो दाखिल कर दिए। और हर हलके में एक से ज़्यादा चैलेंजर ऐसा था जिसने मुख्तलिफ हीले बहानों से कहा कि यहाँ से इमरान खान जो है इस हलके से नहीं लड़ सकते, ये एक्सप्लेन करें क्यों लड़ रहे हैं, ये तो इनके खिलाफ तो तोशा खाने का केस है, इनके खिलाफ तो फ़लाँ केस है, फ़लाँ सो ऑन। लेकिन वो तकरीबन 9 की 9 जगहों से इमरान खान के जो नॉमिनेशन पेपर्स हैं फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर के, वो मंजूर कर लिए गए। अब ये एक बहुत बड़ा चैलेंज इसलिए है PDM की जमातों के लिए कि PDM की जमातों ने ये सोचा था कि इन 9 हलकों में से, और ये हलके भी उन्होंने ऐसे चुने थे जहाँ पर PTI के जो लोग जीते हैं उनकी सबकत, उनकी लीड कोई बहुत ज़्यादा नहीं थी। और यही वजह है कि इमरान खान ने काउंटर स्ट्रैटेजी इख्तियार कर ली कि मैं खुद खड़ा हो जाऊँगा। अब जब इमरान खान खड़े होते हैं और वो वहाँ पे पहुँचते हैं पॉलिटिकल कैंपेनिंग में, तो अब ये साफ नज़र आने लग गया है कि इस मुल्क के तूलो अरज़ में, चूँकि इसमें हल्के जो है 3 तो कराची में है, खैबर पख्तूनख्वा में है, गालिबन पंजाब में 2 हैं, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग 2 ही हैं पंजाब में, ये 2 या 3 है, बाकी खैबर पख्तूनख्वा में और फिर कराची में। तो सूरत हाल ये लग रही है कि इमरान खान बहुत ही आसानी से बहुत भारी लीड ले लेंगे इन 9 के 9 हलकों में। और ये ज़रा सोचें इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये है कि PDM की जमातों के लिए ये एक ना सिर्फ एम्बैरसमेंट होगी, बल्कि ये एक बहुत बड़ा पॉलिटिकल सेटबैक होगा, उसी किस्म का पॉलिटिकल सेटबैक जैसा उनको 17 जुलाई को पंजाब के ज़िमनी इंतखाबात में फेस करना पड़ा, जब वो अपने थी। उन्होंने ये सोचा हुआ था शाम के 5 बजे तक, अता तारड़ साहब ने, उनकी टीम ने ये रिपोर्ट किया हुआ था शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को, बाकी PML के लीडरों को, कि हम 17 सीटें जो है निकाल लेंगे। और जब वहाँ से सिर्फ 4 सीटें बमुश्किल निकली, तमाम तर डिप्टी कमिश्नर्स और पुलिस ऑफिसर्स की मदद के बावजूद, और फिर ये गिला शिकवा भी रहा कि जिनसे हमें बहुत ज़्यादा तवक्को थी कि इस्टेब्लिशमेंट हमारी जो है 17 जुलाई के इलेक्शन में मदद करेगी, फिर ये भी गिला रात को सुनने में आया कि उन्होंने हमें मरवा दिया है और इन्होंने हमारी मदद नहीं की। और ये सही है कि इन हलकों के अंदर इस्टेब्लिशमेंट ने अपना कोई ज़ोर जो है पंजाब के ज़मीनी इंतखाबात में नहीं लगाया, और ये भी बहुत बड़ा दुखड़ा था। तो अब ये है कि अगर यहाँ पर भी रिवर्सल हो जाता है 25 सितंबर को, तो फिर तो ये बहुत बड़ा एक पॉलिटिकल सेटबैक होगा। तो इसलिए कोशिश ये है कि 25 सितंबर के बाय इलेक्शन से पहले पहले इमरान खान को डिसक्वालीफाई करवा दिया जाए किसी न किसी केस में। मैंने आपको बताया कि इसके बहुत से केसेस हैं, इस वक्त बहुत आस लगी हुई है कि कंटेम्प्ट केस में किसी तरह उनकी कंटेम्प्ट पर डिसक्वालिफिकेशन हो जाए। वहाँ पर एक बड़ा बेंच जो है वो बन रहा है और 31 अगस्त को उसके सामने पेश होंगे, या तोशा खाने के केस में हो जाए, या फॉरेन फंडिंग के केस में हो जाए, ये कहीं से कुछ हो जाए। और साथ ही आप देख रहे हैं कि मजहबी नोयत का एक चार्ज भी फ्रेम करने की कोशिश की जा रही है। मौलाना फजल रहमान कर रहे हैं, मीडिया का एक हिस्सा कर रहा है, PML के कुछ लीडरान कर रहे हैं, जिसका मकसद ये है कि इमरान खान की ज़िंदगी के लिए इस किस्म के ख़तरात जो हैं वो बना दिए जाएँ कि उनकी मोबिलिटी रुक जाए, उनकी मोबिलाइजेशन के लिए ख़तरा हो जाए, उनको बाहर निकलना ख़तरा हो जाए, कोई हमला ही कर दे उन पर तो सोने पे सुहागा। और उसके हवाले से मैं एक अलग व्लॉग करूँगा कि ये किस किस्म की खौफनाक हिकमत अमली है, क्यों इसे डिस्करेज करने की ज़रूरत है। ख़ुद प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब को, पाकिस्तान के वफाकी इदारों को, जिसमें FIA है, DG FIA, लेकिन वो और इसमें क्या काउंटर स्ट्रैटेजी हो सकती है, उसके हवाले से मैं एक अलग से व्लॉग करूँगा। तो इस वक्त ये है कि इन द नेम ऑफ द डीपोलिटिसाइजेशन ऑफ द पॉलिटिक्स एक बड़ी एक्टिव किस्म की पॉलिटिक्स जो है चल रही है, जिसमें यह है कि इमरान खान को डिस्क्वालीफाई किया जाए, मीडिया को बहुत बुरी तरह से कंट्रोल किया जाए, उसको बिल्कुल सप्रेस कर दिया जाए। इसी दरअसल आप देखते हैं कि गुज़िश्ता कोई 24 या 36 घंटों में पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट जो GNN टेलीविज़न के CEO भी हैं, जनाब आरिफ हमीद भट्टी साहब, आपने अक्सर उनको मेरे प्रोग्राम में देखा होगा। 30 बरस से ज़्यादा का उनका सहावत का एक्सपीरियंस है, बल्कि आप कह लें कि 40 बरस का है, बिकॉज 80 की दिहाई से आरिफ हमीद भट्टी साहब पाकिस्तान की जो मीडिया है उसमें एक्टिव हैं, एक कॉलमनिस्ट की हैसियत से, एक कमेंटेटर की हैसियत से, फिर जब टेलीविज़न आया तो फिर एक टेलीविज़न पर्सनैलिटी की हैसियत से, लेकिन अखबारों से उनका ताल्लुक़ है, ट्रेड यूनियनिस्ट रहे हैं। गुज़िश्ता कोई 48 घंटे में उन्हें उन्हीं के चैनल पे
انہیں آف اسکرین کر دیا گیا، جس کے وہ یعنی اب GNN میں وہ CEO چیف ایگزیکٹو بھی ہیں، وہاں کے سارا جو نیوز کا ایجنڈا ہے اس کو بھی وہی رن کرتے تھے، اس کی اپنا ٹیلی ویژن پروگرام بھی کرتے تھے، اس میں بڑا بھرپور کامنٹ دیتے تھے اور میڈیا پہ بھی اپیئر ہوتے تھے، تو اپنے ہی چینل نے ان کو آف اسکرین کر دیا ہے. اور اس کی وجہ جو ہے یہ جو سمجھ آئی ہے وہ یہ نہیں ہے کہ انہوں نے ٹیلی ویژن اسکرین پہ کوئی ایسی بات کی ہے جو کسی کو بہت ناگوار گزری ہے، بیکاز وہ ہمیشہ ہی ایسی باتیں کرتے تھے جو ناگوار گزر سکتی تھیں، تو وہاں کوئی مسئلہ نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے کہ لیاقت باغ کا جو جلسہ ہوا عمران خان کا چند دن پہلے، اس کے بارے میں ہدایات تھی کہ اس کو بالکل کور نہیں کرنا ہے، لیکن GNN نے اس کو بہت دکھایا اور غالباً اس کا ایک ریپیٹ بھی رات کو 11-12 بجے کے بعد دکھا دیا، جس کے بعد حکومت کے ادارے جو ہیں وہ بہت ناراض ہوئے، بہت برہم ہوئے، اور پھر عارف حمید بھٹی صاحب کو آف اسکرین کر دیا گیا. اس پوری صورتحال کی اس وقت پاکستان میں میڈیا کی کیفیت کیا ہے، صورتحال کیا ہے، کس قسم کی قطغنیں ہیں، کس قسم کی سپریشن ہے میڈیا نیریٹو پہ، اور میڈیا کا کام کرنا جو ہے وہ کتنا مشکل ہو گیا. اس حوالے سے عارف حمید بھٹی صاحب نسیم زہرا کے پروگرام میں جب اپیئر ہوئے تو بڑا انہوں نے اپنی فرسٹریشن کا، اپنے جو انہوں نے ہیجان کا وہاں پہ انہوں نے ایکسپریشن کی. وہاں پہ وسیم بادامی صاحب بھی سن رہے تھے، عامر متین صاحب بھی وہاں پہ سننے والوں میں تھے، تو وہاں کوئی اس کا ایک کلپ جو ہے 2 منٹ کچھ سیکنڈ کا، وہ سوشل میڈیا کے اوپر بہت چل رہا ہے. میں صرف 30 سیکنڈ آپ کو دکھاتا ہوں اس کو کیپچر کرنے کے لیے کہ کیا باتیں انہوں نے کی. میں نے بدترین فاشزم ترین دور اس سے پہلے نہیں دیکھا. اتنے کی یار انہوں نے شارک پہ تلوار رکھی ہوئی ہے، یہ نہ چلے، یہ نہ چلے، یہ نہ کہے، یہ نہ بولے، یہ نہ بولے. اب تو صحافت نہیں رہی، بالکل ادب احترام کے ساتھ. یہ جب عامر متین صاحب نے جس دور میں کی تھی وہ تو، یہ تو صحافی تھے. ہمیں ایک لفظ کہنے کی اجازت نہیں، ہم نے دکھانا کیا ہے یہ ان کا حکم ہے. ہم سارے جانتے ہیں کیا ہے، لیکن چاروں میں کوئی نام نہیں لے گا میرے سمیت. میں بزدل ہوں، میں ڈرتا ہوں، میں ڈرپوک ہوں، مجھے دڑبے میں بند کر دو، میں چوزا ہوں، میں مان ہوں. کچھ لوگ شاید بہادر ہو نہ مانے. اب آپ نے دیکھا کہ اس کلپ کے آخر میں جو میں نے آپ کو تھوڑا سا کاٹ کر کے دکھایا، وہ کہتے ہیں کہ آپ کو بھی پتہ ہے، ہمیں بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے، لیکن ہم میں سے کوئی نام نہیں لے رہا. کوئی اتنا مشکل نہیں ہے، وہ اشارہ کرنا چاہ رہے ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی طرف. لیکن یہ بھی ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے کہ اس وقت پاکستان کی میڈیا کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ خالصتاً پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی روش کی وجہ سے ہو رہا ہے. اور میرے علاوہ 99.99% جو میڈیا پرسنز ہیں ان سب کا یہی خیال ہے، اور وہ پرائیویٹلی طور پہ جب بیٹھتے ہیں، اس میں کالمنسٹ ہیں، اس میں لکھنے والے صحافی ہیں، اس میں ٹیلی ویژن کے لوگ ہیں، اس میں پولیٹیکل ورکرز ہیں، وہ سب یہ سمجھتے ہیں کہ جتنی بھی میڈیا سپریشن ہے اس کی تمام تر ذمہ داری جو ہے وہ پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ یا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اوپر ہے، اور انٹیلیجنس کمیونٹی جو ہے یہ سارا کچھ کر رہی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان کا اس میں بہت بڑا رول ہے، لیکن میں اس سے زیادہ اس کا تھوڑا سا سوفیسٹیکیٹڈ انالیسس کرنا چاہتا ہوں سمجھانے کے لیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے اس کے اندر کچھ اور بھی عوامل جو ہیں وہ شامل ہیں. اس میں ایک بہت بڑا ایلیمنٹ جو ہے وہ PMLN کی اپنی جو ایک تھنکنگ ہے، ان کی اپنی ایک خاص قسم کی ٹینڈنسی ہے مائنڈ کی، ان کی اپنی جو مینٹلٹی ہے اس کا بڑا اس میں تعلق ہے. اس کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ نہیں ہے، اس کا تعلق مولانا فضل الرحمان کے ساتھ نہیں ہے، اس کا تعلق PDM کی اندر کوئی اور جو جماعت ہے اس کے ساتھ نہیں ہے. اس کا تعلق خالصتاً PMLN کی جو ایک خاص قسم کی ذہنیت ہے، مینٹلٹی ہے، جو PMLN کی ٹاپ لیڈرشپ جو ہے جسے شیئر کرتی ہے، جس میں نواز شریف صاحب کی تھنکنگ ہے، جس کے اندر محترمہ مریم نواز صاحبہ کی تھنکنگ ہے، جس کے اندر شہباز شریف صاحب کی تھنکنگ ہے، اور جس کا سمٹم اور ایکسپریشن اس وقت جو ہیں وہ رانا ثناءاللہ صاحب ہے. اپنے آپ سے سوال پوچھئے کہ کیا وجہ ہے کہ رانا ثناءاللہ صاحب کو ہی سلیکٹ کیا گیا ایز پاکستان کے فیڈرل انٹیریئر منسٹر کی حیثیت سے. کیا وجہ ہے کہ جب پنجاب میں 17 جولائی 22 جولائی تک حکومت تھی شہباز شریف صاحب کی، تو وہاں عطا تارڑ صاحب کو وزارت داخلہ دی گئی اور ان کو انٹیریئر دی گئی. دونوں کی ایک خاص قسم کی پرسنالٹی ہے. رانا صاحب کے بارے میں کچھ بھی کہنا بیکار ہے، کیونکہ کہنا فضول اس لیے ہوگا کہ سبھی لوگ رانا صاحب کی جو ایک سخت گیر قسم کی شخصیت ہے، جس قسم کی وہ باتیں کرتے ہیں. اور آپس کی میں آپ کو بات بتاؤں کہ رانا صاحب اتنے سخت گیر ہیں نہیں جتنا کہ وہ اپنا ایک امپریشن قائم کرتے ہیں. رانا صاحب خاصے منجھے ہوئے، چالاک، کلیور قسم کے، بڑے انٹیلیجنٹ قسم کے پولیٹیشین ہیں جو ایک خاص قسم کا نیریٹو شیپ کرتے ہیں. لیکن نیریٹو وہ شیپ کرتے ہیں بالکل ایک ہلاکو خان ٹائپ قسم کا، چنگیز خان ٹائپ نیریٹو شیپ کرتے ہیں. نہ وہ ہلاکو خان ہے، نہ وہ چنگیز خان ہے، وہ ایک بڑے کلیور قسم کے پولیٹیشین ہیں. لیکن عطا تارڑ جو ہیں وہ ان سے کہیں زیادہ بلیو کرتے ہیں ان چیزوں میں جو وہ کہتے ہیں. یعنی رانا صاحب نیسیسریلی ان چیزوں میں بلیو نہیں کرتے، لیکن عطا تارڑ ان چیزوں میں بلیو کرتے ہیں. لیکن
باٹم لائن یہ ہے کہ ان دونوں شخصیات کو جب آپ نے سینٹر میں بنایا وزارت داخلہ دی اور آپ نے پنجاب میں عطا تارڑ صاحب کو ارسٹ وائل گورنمنٹ کے اندر آپ نے دی، تو ظاہر ہے کہ اس کے اندر ایک خاص قسم کے آپٹکس جو ہیں وہ پنہا تھے، اور آپ خاص قسم کا ایک میسج جو ہے یہاں پہ دینا چاہتے تھے۔ وہ میسج تھا سخت گیری کا، وہ میسج تھا کریک ڈاؤن کا، وہ میسج تھا سپریشن کا، وہ میسج تھا کہ ہم بڑی سختی سے نپٹیں گے۔ اور پھر آپ نے دیکھا کہ کس طرح جب عمران ریاض کی گرفتاری ہوئی تو پنجاب کے منسٹرز جو ہیں وہ بیٹھ کے انہوں نے اس کو ڈیفینڈ کیا۔ اب اس سے پہلے بھی میڈیا پہ بڑا بڑا کریک ڈاؤن ہوا، بڑی سختیاں ہوئیں 2007 اور 8 کے بعد۔ مسلسل میڈیا پرسنز جو ہیں ان کو ٹارگٹ کیا گیا، پٹائی ہوئی، اٹھا لیا گیا، الٹا لٹکا دیا گیا، گولیاں ماری گئیں، جیسے حامد میر صاحب کو، سلیم شہزاد صاحب کی تو باقاعدہ اس میں ڈیتھ ہو گئی اس مار پیٹ کے اندر۔ لیکن یہ تھا کہ حکومتوں نے اس کو ڈیفینڈ نہیں کیا، کبھی کھل کے سامنے آ کے حکومتوں نے میڈیا پرسنز کی گرفتاریاں نہیں کی، ان کو ہتھکڑیاں نہیں لگائیں، ان کے اوپر ایف آئی آرز نہیں ہوئیں، جو جمیل فاروقی صاحب کے ساتھ ہوا، جو عمران ریاض کے ساتھ ہوا، یہ سب کچھ جو ہے یہ دیکھنے میں نہیں ہوا۔ جس طرح سے پہلے ایف آئی آرز کٹیں، ارشد شریف صاحب کی ایف آئی آر کٹی، صابر شاکر کی ایف آئی آر کٹی، سمیع ابراہیم کی ایف آئی آر کٹی، یہ سب کچھ پہلے جو نہیں ہوا۔ یہ جو سارا لیگل کور ہے یہ دیا ہے پی ایم ایل این کی گورنمنٹ۔ یہ کوئی پی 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 کی تھنکنگ نہیں ہے، یہ مولانا فضل الرحمان کی تھنکنگ نہیں ہے، یہ ایم کیو ایم کی تھنکنگ نہیں ہے، یہ اور ان ساری جماعتوں کی تھنکنگ نہیں ہے، یہ خالصتاً پی ایم ایل این کی تھنکنگ ہے۔ میں سول سرونٹ تھا 1990s کے اندر، اس وقت بھی جب بھی نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ آتی تھی اسی طرح سے میڈیا کے جو رپورٹرز ہیں ان کی پٹائی ہوتی تھی، کسی کو اٹھا لیا جاتا تھا، کسی کو تھپڑ مارے جاتے تھے، لوگ ان کو سڑکوں پہ پکڑ لیتے تھے، کبھی پولیس کا استعمال ہوتا تھا، کبھی آئی بی کا استعمال ہوتا تھا۔ تو تشدد کرنا، ایک فیشسٹ قسم کی سٹریک ہونا، یہ نواز شریف صاحب کی جو پالیٹکس تھی 90s کی اس کا حصہ تھے۔ بڑے بڑے واقعات دیکھ لیں، 1997-98 میں سپریم کورٹ پاکستان پہ حملہ ہو جاتا ہے۔ 97 میں جب نواز شریف صاحب دوسری دفعہ پرائم منسٹر بنتے ہیں تو پہلا کام ہی وہ کرتے ہیں کہ فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں چلے جاتے ہیں، 7 گھنٹے ایز پرائم منسٹر وہاں پہ ایک لوکل باڈی کے اندر جو پروونشل سبجیکٹ ہے یا سٹی سبجیکٹ ہے وہاں گزارتے ہیں، اور وہاں کے چنکی جو لوگ ہیں جن کے ساتھ عابد شیر علی صاحب کے والد صاحب کا جھگڑا ہے اور جھگڑا چلا آ رہا ہے، ان کو سزا دینے کے لیے وہاں پولیس کو کہتے ہیں کہ ان کو ہتھکڑیاں لگا دیں۔ پولیس تیار بھی نہیں ہتھکڑیاں لگانے کے لیے، بیکاز پولیس کو پتہ ہی نہیں تھا، بیکاز جس ایس پی صاحب کو کہا گیا تھا وہ میرے بیچ میٹ تھے اور انہوں نے پورا قصہ مجھے سنایا، اور پولیس کو پورا ایک بیک ڈیٹڈ ریکارڈ بنانا پڑا، بیکاز ہتھکڑی ایف آئی آر کے بغیر لگ نہیں سکتی تھی پرائم منسٹر کے حکم پہ۔ تو وہ ڈرامہ بازی بھی انہوں نے کی۔ نجم سیٹھی صاحب کو آئی بی بھیج کے ان کے گھر سے اٹھا لیا، مار مار کے لے گئے، کوئی پتہ نہیں مہینہ جو ہے ان کو حراست میں رکھا، اور آئی ایس آئی کو اس وقت یہ کہا گیا کہ ان کے خلاف، پہلے آئی بی کو کہا گیا پھر آئی ایس آئی کے حوالے کر دیا، اس وقت جنرل مشرف آرمی چیف بن چکے تھے، اور ان کو کہا گیا کہ ان کے خلاف ٹریزن کا اور ملک سے غداری کا، نیشنل سیکیورٹی کا مقدمہ بنا دیں، بیکاز انہوں نے کوئی ایسے جملے بولے تھے ہندوستان میں کہیں بات کرتے ہوئے سیمینار میں، اور وہ جنرل مشرف نے اور آئی ایس آئی نے اس وقت وہ مقدمہ بنانے سے انکار کر دیا تھا۔ اسی طرح عامر غوری صاحب کو نہر کنارے پکڑ لیا، ان کو پھینکنے لگے تھے نہر کے اندر، اور بھی ایسے بہت سے واقعات ہیں۔ باٹم ہاں، جیسے جس طرح سے جنگ اور نیوز، جب میر شکیل الرحمان صاحب کے ساتھ جھگڑا تھا، اب تو خیر میر شکیل الرحمان صاحب نواز شریف صاحب کے سب سے بڑے ایڈوکیٹ ہیں، لیکن اس وقت جب ان کے ساتھ جھگڑا تھا تو کس طرح سے جنگ کا اور نیوز کا پرنٹ جو ہے، نیوز پرنٹ بالکل ختم کر دیا گیا۔ وہ جب اخبار پبلش ہوتا تھا تو مجھے یاد ہے میں کراچی میں تھا اس وقت میں، اور وہ اس کو اٹھا لیا جاتا تھا باقاعدہ حکومت کی طرف سے۔ تو جو تشدد کرنا، مار پیٹ کرنا، سپریشن کرنا، سخت گیری کرنا، سختی سے لوگوں کو ڈیل کرنا، یہ بڑا ڈیپلی ایمبیڈڈ ہے پی ایم ایل این کی ٹاپ لیڈرشپ کی جو تھنکنگ کے اندر، اور یہی چیز آپ کو رانا ثناء اللہ صاحب کی لینگویج میں، ان کے ایکشنز میں، ان کی سٹیٹمنٹس میں نظر آتی ہے۔ یہی چیز آپ کو عطا تارڑ صاحب کی سٹیٹمنٹس میں نظر آتی تھی، اسی کی جھلک آپ کو محترمہ مریم نواز صاحبہ کی سٹیٹمنٹس میں نظر آتی ہے، اور اس طرح اور بھی بہت سے پی ایم ایل این کے لیڈر ہیں جن میں نظر آتی ہے۔ اب اپنے آپ سے سوال پوچھیں کہ اگر رانا ثناء اللہ صاحب جو ہیں، اگر وہ انٹیریئر منسٹر نہ ہوتے، اس کی جگہ احسن اقبال صاحب انٹیریئر منسٹر ہوتے، ان کی جگہ ایاز صادق صاحب انٹیریئر منسٹر ہوتے، کوئی اور ایسا، شاہد خاقان عباسی صاحب انٹیریئر منسٹر ہوتے، کوئی اور ایسا انٹیریئر منسٹر ہوتا، تو یہ جو سارا کچھ میڈیا کے ساتھ ہوا ہے، مار پیٹ، اٹھا لینا، ایف آئی آرز، کیا وہ انٹیریئر منسٹر ہونے دیتا؟ لاکھ اسٹیبلشمنٹ چاہتی کہ اٹھاؤ، مارو، کرنٹ لگاؤ، الٹا لٹکا دو،
इंटीरियर मिनिस्टर कुछ ना कुछ तो दरमियान में इंटरफेयर करता, कुछ ना कुछ तो काउंसलिंग करता, कुछ ना कुछ तो समझाने की कोशिश करता। आपको याद होगा जब अतीउल्लाह जान साहब को इस्लामाबाद में उठा लिया गया था तो उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने 3 या 4 मिनिस्टर्स की फौरी तौर पर एक कमेटी बनाई थी और उनको कहा था कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ मेडिएट करें, उनको समझाएं खुदारा कि ये बहुत बुरा लगता है। उसमें फवाद चौधरी साहब भी थे, कुछ और लोग भी थे, और उन लोगों ने तरले मिनते करके अतीउल्लाह जान साहब को जो है 12-14 घंटों के अंदर रिलीज दिलवाई थी। तो हुकूमतों का रोल होता है। अब इस वक्त हो क्या रहा है, जो कहा आरिफ हमीद भट्टी साहब ने, ज़ाहिर है फ्रस्ट्रेशन में उन्होंने कहा, और मैं कोई इस्टेब्लिशमेंट को डिफेंड नहीं कर रहा, मैं अपना एक एनालिसिस आपको दे रहा हूँ। तो आम 99.99% तासुर ये है कि PMLN जो है उसकी जो हुकूमत है, उसकी जो सब कुछ है, बड़े बेबस हैं, बेचार हैं। शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो क्या कर सकते हैं, उनकी हुकूमत है ही नहीं है, उनको ज़बरदस्ती उंगली हाथ पकड़ के या बटक्स पकड़ के उनको इस वक्त चलाया जा रहा है और उनके हाथ में कुछ भी नहीं है, वो बिल्कुल भी उनकी कोई अथॉरिटी नहीं है। और ये आइडिया ठीक है कि इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान में बहुत ताकतवर है, बहुत मजबूत है, उसका बड़ा रोब है, वो बड़े मारपीट भी कर लेते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन ये तासुर को प्लांट PMLN की लीडरशिप भी कर रही है। जब वो मीडिया के एंकर्स के साथ मिलते हैं, रिपोर्टर्स के साथ मिलते हैं, टेलीविज़न प्रोग्राम्स में आते हैं, तो वो साथ ये ज़रूर बताते हैं ऑफ द रिकॉर्ड कि हमारे हाथ में कुछ नहीं है, ये गिरफ्तारियाँ, ये तशद्दुद, ये दहशतगर्दी, ये मारपीट, ये हमारी वजह से नहीं हो रही, आपको तो पता है कि हमारे कंट्रोल में कुछ नहीं है। तो ये चीज़ मसलसल मीडिया के जहनों में प्लांट की जा रही है। हालांकि अगर ये हुकूमत, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत चाहती और इस सारी पॉलिसी को इसमें कमी लाना चाहती, इसके रास्ते में रुकावट बनना चाहती, तो वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ नेगोशिएट कर सकती थी, वो कह सकती थी। और अगर ये PPP की गवर्नमेंट होती और यहाँ पर आपको इंफॉर्मेशन मिनिस्टर मोहतरमा शहरी रहमान बैठी हुई होती, यहाँ पे कोई और आपको लोग इंटीरियर में बैठे हुए नज़र आते, तो आप या कमर जमान कायरा साहब इंटीरियर मिनिस्टर होते, तो आपको एक टोटली डिफरेंट ब्लेंड, जैसा कि मैंने कहा कि अगर अयाज सादिक साहब यहाँ पे होते, एहसन इकबाल साहब यहाँ पे होते, शाहिद खाकान अब्बासी साहब यहाँ पे होते फ्रंट पे, तो आपको एक डिफरेंट फ्लेवर जो है इस सारी जो इस वक्त मीडिया मैनेजमेंट हो रही है, मीडिया सप्रेशन हो रही है, इसका एक डिफरेंट फ्लेवर जो है वो आपको मिलना था। तो डोंट फूल आवरसेल्व्स, मैं मीडिया लोगों को कह रहा हूँ, जो कुछ हो रहा है इसमें PMLN की हिकमत अमली है, उनकी मंशा है, उनकी थिंकिंग। वो थिंकिंग है क्या? उनकी थिंकिंग ये है कि वो ये रियलाइज़ कर चुके हैं, वो पहले से ही रियलाइज़ कर रहे थे, लेकिन उनका ख्याल था कि हम मैनेज कर लेंगे पंजाब की पॉलिटिक्स को, लेकिन 17 जुलाई के झटके के बाद उनको एहसास हो गया कि बहुत महीने हमें लगेंगे। उनका ख्याल है, मेरा ख्याल है कि वो उनकी थिंकिंग ही गलत है, लेकिन उनका ख्याल है कि हम अगर इमरान खान को डिस्क्वालीफाई कर लें, बहुत सारा टाइम बाय कर लें, 6, 7, 8 महीने बाय कर लें, इकॉनमी ठीक कर लें और इश्यूज़ पैदा कर दें, जैसे इस वक्त उनका केस ये है डीपोलिटिसाइजेशन ऑफ द पॉलिटिक्स। वो चाह रहे हैं कि पॉलिटिक्स की बात ना हो, सिर्फ फ्लड की बात हो, ह्यूमैनिटी की बात हो, ह्यूमन मिजरी की बात हो। तो हम ये जो इस वक्त इमरान खान ने एक तूफ़ान खड़ा किया हुआ है पॉपुलैरिटी का, जिसमें वो एक मेगा लीडर बन के सामने आ गए हैं, नेशनल भी डिस्कोर्स में, नेशनल मीडिया तो खैर कंट्रोल्ड है, लेकिन अब उन्होंने देखा है कि इमरान खान का जो बग है वो इंटरनेशनली भी रीच आउट हो, इंटरनेशनली भी एक इमरान खान का एक नैरेटिव जो है वो कैच ऑन कर गया है, और वो हालांकि उनकी अपनी बेवकूफ़ी की वजह से कैच ऑन कर गया है। अगर ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का और दहशतगर्दी के 2 मुकदमे वो इमरान खान पर न डालते, तो जिस तरह से वेस्टर्न मीडिया की इमेजिनेशन कैच हुई है, ये कभी भी कैच नहीं होनी थी पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में। यहाँ सैकड़ों इमरान खान ने जलसे कर दिए, लेकिन वेस्टर्न मीडिया ने उसको उस तरह से पिक नहीं किया था। लेकिन ये जो 2 चीज़ें हुई हैं, इसको क्योंकि ये वेस्टर्न जो कॉन्शसनेस है, और ये शहबाज गिल वाला वाक़या कि एक आदमी एकेडमिक हो, वो यूनिवर्सिटी में पढ़ाता हो, आपके इसने गद्दारी कर दी, सेडिशन कर दी, म्यूटनी कर रही, फिर ये खबरें आ जाना कि लोगों पे तशद्दुद हुआ, उल्टा टांगा गया, उनके शर्मनाक जो जिस्म की शर्म वाले हिस्से हैं उनको आप इलेक्ट्रिक शॉक लगाते रहे। तो ये जो 3-4 चीज़ें ऐसी हो गई हैं जिसने PDM की जमातों का नेशनली तो कुंडा किया ही है, लेकिन इंटरनेशनली भी जो उसका कुंडा जो है वो बहुत हद तक हो गया। अच्छा, अब जहाँ PMLN का इंटरेस्ट ये है कि इमरान खान को कैसे कंटेन करना है, PTI को कैसे स्मैश करना है, या PTI को कैसे तबाह करना है, रेस्ट्रेन करना है, वहाँ पीपल्स पार्टी के इंटरेस्ट बड़े इंटरेस्टिंग है। आप अगर देखें कि बिलावल जरदारी भुट्टो साहब जो हैं वो आपको कभी पाकिस्तान में नज़र ही नहीं आते, पाकिस्तान के किसी इशू में। जिस वक्त से ये गवर्नमेंट आई है, मेरा ख्याल है बिलावल साहब जो हैं लाइक अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज़, जो एक ज़माने में एक नॉवल था जो कि अंग्रेज़ ऑथर ने लिखा था, मुझे ऑथर का नाम नहीं याद आ रहा क्या था, लेकिन अराउंड द वर्ल्ड इन 80 डेज़ में बिलावल भुट्टो बहल कई दफ़ा पूरी दुनिया का सफ़र कर चुके हैं, और वो दुनिया के हर कैपिटल में है, वहाँ के फॉरेन मिनिस्टर से, डिप्टी फॉरेन मिनिस्टर से, वहाँ की जो उनकी इस्टेब्लिशमेंट की इलीट है, मीडिया के लोग हैं, उनसे मसलसल
مل رہے ہیں اور جو بھی ان کو بیانیہ فارن آفس نے دیا اس کو پیڈل کر رہے ہیں, انگریزی وہ اچھی بولتے ہیں, تو یوں اپنی پرسنالٹی کا جو امیج اور تاثر ہے, امیج بلڈنگ جو ہے مسلسل ایٹ دی ایکسپینس آف ٹیکس پیئرز, ویدر اس کا فارن پالیسی کو فائدہ پہنچے نہ پہنچے, یہ کنسنٹریشن نہیں ہے آصف علی زرداری صاحب کی, لیکن وہ اپنے صاحبزادے کی امیج بلڈنگ کر رہے ہیں ود اے ویو ٹورڈز نیکسٹ جنرل الیکشن کہ 2028 میں بلاول زرداری بھٹو کو یہ موقع ملے گا کہ وہ پاکستان کے پرائم منسٹر ملیں گے. تو جو بھی اس حکومت کے کوئلیشن پارٹنر ہیں وہ ان میں سے کوئی بھی فارغ نہیں بیٹھا ہوا, وہ اپنی اپنی پالیٹکس کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف جو کاؤنٹر نیریٹیو, الٹرنیٹ نیریٹیو کہانیاں جو ہیں وہ پلانٹ کی گئی ہیں مائنڈز میں, وہ مسلسل ایک اس میں سے بڑی انٹرسٹنگ ہے, وہ یہ کہ نواز شریف صاحب یہ حکومت گرانا نہیں چاہتے تھے. ان کی وزڈم تو یہ تھی کہ عمران خان خود جو ہے وہ دھڑام سے گرنے والے ہیں, عمران خان گر جائیں گے. وہ پھر جب حکومت گرا بھی دی گئی ان کی مرضی کے خلاف تو وہ کہہ رہے تھے کہ فوری طور پہ الیکشن کر لیں. اور اب ریسنٹ جو گزشتہ کوئی 72 گھنٹوں پہ ایک سٹوری پلانٹ کی گئی کہ نواز شریف صاحب اور شہباز شریف صاحب کے درمیان میں اختلافات جو ہیں اکنامک مینجمنٹ کے حوالے سے, غریبوں کے حوالے سے, نواز شریف صاحب کے دل میں غریبوں کا اتنا درد ہے کہ ان کے دل میں بلیڈنگ ہو رہی ہے لندن میں بیٹھے ہوئے. تو غریبوں کے دکھ میں اور درد میں نواز شریف صاحب ان کے ساتھ ساتھ اسحاق ڈار صاحب وہاں پہ لندن سے بیٹھ کے مرے چلے جا رہے ہیں. اور پھر یہ کہ آپ دیکھتے ہیں کہ کبھی ڈاکٹر مفتاح اسماعیل جن سے تمام مشکل فیصلے کروائے جا رہے ہیں لیکن ان کو ٹکا ٹک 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 کر کے ان کو ٹارگیٹ کے ساتھ ساتھ کیا جا رہا ہے. اور یہ ہے نہیں کہ کوئی الٹرنیٹ سولوشن دے رہا ہے. ساتھ ہی شہباز شریف صاحب جو ہیں ان سے نواز شریف صاحب ایگری نہیں کرتے. پھر اس پہ سونے پہ سہاگا یہ ہوا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے میں نواز شریف صاحب نے ایک ٹویٹ کروا دیا ہے اپنے ٹویٹر ہینڈل سے, جس میں کہا گیا ہے کہ یہ تمام باتیں جو میرے سے منسوب کی جاتی ہیں کہ میں شہباز شریف سے خوش نہیں ہوں یا میں نے اس کے بارے میں کوئی ایڈورس کامنٹس کیے ہیں, یہ سب جو ہے یہ غلط ہے, یہ بکواس ہے. اصل میں کیا چیز ہے, اصل حقیقت یہ ہے کہ کوئی خاص ڈفرینسز جو ہیں کسی قسم کے نواز شریف اور شہباز شریف صاحب میں نہیں ہیں, نہ ہی نواز شریف صاحب کی کسی حکمت عملی یا تھنکنگ کے خلاف حکومت کو گرایا گیا ہے. نواز شریف صاحب ٹوٹلی اینڈ فلی آن بورڈ تھے. ہاں ایک آئیڈیا یہ بھی پلانٹ کیا گیا ہے کہ یہاں سے اسٹیبلشمنٹ نے نواز شریف صاحب تو مانتے ہی نہیں تھے. اسٹارٹنگ فرام جون آف 2021 ایلچی آفٹر ایلچی, یعنی 2021 جب شروع ہوا تو پھر بہت سے یہاں سے ایلچی بھیجے گئے, کوئی اسپین سے آیا, کوئی نیدرلینڈ سے آیا, کوئی ادھر سے آیا, کوئی ادھر سے آیا, پاکستان سے لوگ چلے گئے اسٹیبلشمنٹ کے قریبی لوگ, اور انہوں نے جا کے نواز شریف صاحب کو بہت زیادہ سمجھایا, ان کو کہا کہ ہمارے راستے اب عمران خان سے الگ ہو چکے ہیں, جدا ہو چکے ہیں. اور بڑی مشکل سے دل پہ پتھر رکھ کے بادل ناخواستہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ رضامند ہو گئے اس چیز کے لیے, اور پھر بھی وہ حکومت نہیں گرانا چاہتے تھے. تو اس میں سے جو آئیڈیا پلانٹ کیا جاتا ہے وہ یہ کہ نواز شریف صاحب بہت ہی زیرک, بہت عقل مند, بڑے سینسٹیو, بڑے حساس قسم کے سیاستدان ہیں. اور اس وقت جو سارا سیٹ اپ ہے پی ڈی ایم کا, اس کی جو بے حسی ہے, اس کا جو فیلئر ہے, اس کی جو اکنامک مینجمنٹ ہے, اس کا قطعی طور پہ نواز شریف صاحب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. نواز شریف صاحب تو پنجاب کے لوگوں کے دکھ اور غم اور ان کی بے بسی کے اوپر آنسو بہا رہے ہیں, وہاں بیٹھ کے کچھ کر نہیں سکتے کیونکہ وہ پھنسے ہوئے. یہ نیریٹو کے اندر کاؤنٹر نیریٹو کے اندر الٹرنیٹ نیریٹو, یہ ڈفرینٹ نیریٹوز کے اندر معصوم لوگوں کو, کم پڑھے لکھے لوگوں کو جو پالیٹکس کے پروسیس کو سمجھتے نہیں ہیں, ان کو الجھانے کے لیے یہ نیریٹو جو ہے یہ کریٹ کیے جا رہے ہیں. یہ ایک نیریٹو شیپنگ مشین ہے جس میں نے دیکھا ہے کہ ایک سے زیادہ ویلاگر جو ہیں جو تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد 6-8 گھنٹے میں اپنے ویلاگس کرتے ہیں, وہ بھی اسی نیریٹو کے اندر جا کے پھنس جاتے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ایک پوری حکمت عملی کے ساتھ یہ چیز چل رہی ہے جس میں PMLN کا مقصد ہے کہ PTI کی پالیٹکس جو ہے اس کو ختم کیا جائے. PPP کا اپنے الگ قسم کے مقاصد ہے. اب پاکستان کا جو انتظامی ڈھانچہ ہے اس کے بارے میں 2 کامنٹ کر دوں تو میں اسے ختم کرتا ہوں. 1958 سے پاکستان کا جو سول ملٹری بیوروکریسی ہے اس کی تھنکنگ یہ ہے کہ پالیٹکس ایک گندی چیز ہے, خطرناک چیز ہے. پالیٹکس بڑی نوائزی ہوتی ہے, اس میں بہت شور ہے, اس سے پروگریس جو ہے رکتی ہے. تو پاکستان کی سول ملٹری بیوروکریسیز جو ہیں وہ یہ بلیو کرتی ہیں کہ سڑکیں بننی چاہیے, اسٹرکچر بننے چاہیے, کام ہونا چاہیے, اسکول ہونے چاہیے, کالج ہونے چاہیے. اور یہی وہ ایک بیانیہ یا نیریٹو ہے جس سے 1958 سے پروڈکشن بڑھنی چاہیے, انڈسٹری لگنی چاہیے, اور اس کو لے کر وہ پیڈل کر رہے ہیں 1958 سے. وہ اس میں سیریسلی اور جینورلی بلیو کرتے ہیں اس چیز کے اندر. ایک بہت ہی انٹیلیجنٹ آتھر گزرے ہیں پاکستان کی پولیٹیکل ڈسکورس کا, انہوں نے انالیسس کیا, ان کا نام تھا خالد بن سید. وہ کینیڈا میں, پاکستان سے چلے گئے ہوئے تھے, وہ کینیڈا میں اونٹیریو یونیورسٹی سے وابستہ رہے. ان کی 1980s میں کتاب آئی تھی دی نیچر اینڈ ڈائریکشن آف پولیٹیکل چینج ان پاکستان. ایکڈیمک کتاب تھی, یونیورسٹی کے لوگوں کی کتاب تھی, پالیٹکس اسٹوڈنٹس کی کتاب تھی. CSS جو لوگوں نے کیا انہوں نے شاید دیکھی ہو, دی نیچر اینڈ ڈائریکشن آف پولیٹیکل چینج ان پاکستان.
اس میں انہوں نے یہ بہت سمجھایا ہوا تھا کہ کس طرح سے ایوب خان کا جو سارا ٹاپ ڈاؤن ڈیولپمنٹ ماڈل تھا کہ آپ اوپر ایک کلاس پیدا کریں اشرافیہ کی، اس کو امیر کر دیں اور آہستہ آہستہ اس کے جو بینیفٹس ہیں وہ نیچے ٹرکل ڈاؤن کریں گے، جو غالباً ورلڈ بینک کا بھی تھیسس تھا، وہ کبھی ہو نہیں سکا. اس وجہ سے 68-69 میں پاکستان میں ایک بہت بڑا پولیٹیکل ریولیوشن آ گیا جس کو کہ ذوالفقار علی بھٹو نے لیڈ کیا. لیکن باوجود اس تمام چیز کے پاکستان کی جو رولنگ ایلیٹ ہے، جو ایڈمنسٹریٹو رولنگ ایلیٹ ہے، اس کا جو بیسک رومانس ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو پالیٹکس کی، پولیٹیکل پروسیس اور پولیٹیکل کنسنسس کی یا مائنڈ کی ڈیولپمنٹ کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان کو صرف اور صرف مٹیریل اسٹرکچرل ڈیولپمنٹ یا پروڈکشن چاہیے. اور یہ ایک بہت بڑا المیہ ہے، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کہ وہ دیکھتے اس کو اسی طرح سے. وہ سمجھتے ہیں کہ اگر آپ فائنینشیل سچویشن کو تھوڑا سا ٹھیک کر دیں، پروڈکشن کو تھوڑا سا بڑھا دیں، فیکٹریاں لگا دیں، سڑکیں بنا دیں، تو شاید جو ہے چیزیں جو ہیں وہ سدھر جائیں گی. 1947-48 میں دنیا میں پریڈومیننٹ ویو یہ تھا کہ ہندوستان جو بنا، 2 ریاستیں بنی، انڈیا اور پاکستان. تو انڈیا ہے، اس کے اندر اتنی زیادہ اسٹیٹس ہیں، اتنی ایتھنیسٹیز ہیں، اتنے ریلیجنز ہیں، اتنے کانٹرڈکشن ہے، اتنا تضاد ہے کہ ہندوستان، اتنا بڑا ہندوستان، اتنی بڑی آبادی، اتنی انیکوالٹی بہت دیر تک نہیں چل سکے گی اور اس کے بہت سے حصے ہو جائیں گے. اگر 1950s اور 60s میں بہت سے لوگوں نے ایسی کتابیں یا پالیسی پیپر لکھے، لیکن ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ پاکستان، انڈیا جس میں پولیٹیکل پروسیس تھا اور ہر سٹیپ پہ جب وہاں شور مچا، کھپ پڑی، پولیٹیکل موومنٹس چلی، تو انہوں نے پولیٹیکل پروسیس کے ذریعے اس کو کنٹین کیا اور اس کے ساتھ انہوں نے ایڈجسٹ کیا. اور ہندوستان آج بھی انٹیکٹ ہے اور 1.4 بلین کی آبادی کے ساتھ آگے پروگرس کر رہا ہے. پاکستان جس کے بارے میں تھنکنگ نہیں تھی پریڈومیننٹلی اکیڈیمک کی اس کے حصے ہو جائیں گے، وہ 23 سال کے بعد، 22-23 سال کے بعد پاکستان جو ہے اس میں ایک بہت کیٹیکلزمک اور بڑا وائلنٹ قسم کا بریک ڈاؤن ہو گیا، جس کے نتیجے میں ایسٹ پاکستان بنگلہ دیش بن گیا. اب ایک بار پھر پاکستان کی اشرافیہ کی تھنکنگ یہ ہے کہ ہم ایڈمنسٹریٹو طریقوں سے، جیسے میڈیا سپریشن ہے، اس سے چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے. حالانکہ یہ جو شور ہے یہ کیتھارسس پرووائڈ کرتا ہے اور یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ پولیٹیکل ایڈجسٹمنٹ کی جائے، کمپرومائز کیا جائے. بدقسمتی سے پاکستان میں اس چیز کو نہیں سمجھا جا رہا کہ پولیٹیکل کمپرومائز کرنا ہے، ایڈجسٹمنٹ کرنی ہے، پولیٹیکل پروسیس کو لے کر آگے چلنا ہے، کنسنسس میکنگ کرنی ہے، الیکشن ہونے دینا ہے. الیکشن فری، فیئر اینڈ ٹرانسپیرنٹ ہوگا تو پھر چیزوں کا حل نکلے گا. اور اس کے اندر بہت خطرات پنہا ہے. میں بہت پریشان ہوں اس حوالے سے. میں ہر وقت کی سوچتا رہتا ہوں کہ اگر یہ پولیٹیکل پروسیس کو روکا گیا، آرٹیفیشلی اس کو آگے نہ چلنا دیا گیا، تو یہ ابھی پیسفل ایکسپریشن کے بجائے یہ ایک انٹرنل ایجیٹیشن کی شکل اختیار کر لے گا، جو کسی سٹیج پہ ایک ایتھنک ڈائمینشن اختیار کر لے گی، اور یہ چیز بڑی خطرناک ہوگی. اگلے ویلاگ میں جب بھی کرتا ہوں میں آپ کو ایکسپلین کروں گا کہ عمران خان کی زندگی کو کس قسم کے خطرات ہیں اور کیا کرنے کی ضرورت ہے. تھینک یو.